بسم اللہ الرحمن الرحیم نحمد و اللہ علی رسول الکریم بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم حدیث مبارکہ کا مفہوم ہے کہ پانچ جگہوں میں بات کرنے سے اگر وہ باتیں فضول ہو دنیاوی ہو تو انسان کے ستر سال کے اعمال وہ برباد ہو جاتے ہیں وہ کون سے ایسے اعمال ہیں کون سی ایسی جگہ ہیں کون سی وہ باتیں ہیں جس کی وجہ سے انسان کے ستر سال کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں تو نمبر ون اس میں ہے مسجد میں دنیاوی باتیں کرنا مسجد میں دنیاوی باتیں کرنا یہ انسان کے اعمال کو برباد کر دیتا ہے نمبر ٹو جنازگاہ میں دنیاوی باتیں کرنے سے انسان کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں نمبر تھری اذان کے وقت جب آزان ہو رہی ہو اور اس وقت کوئی دنیاوی بات کر رہا ہو تو اس کے اعمال برباد ہوتے ہیں نمبر چار تلاوت قرآن کریم اگر ہو رہی ہو اور اس دوران کوئی دوسرا بندہ بات کر رہا ہے تو اس کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں اور نمبر پانچ جو ہے ایک غیر عالم جو عالم نہیں ہے اور علماء کی مجلس میں بیٹھا ہے اور وہ فضول باتیں کر رہے ہیں ایسی باتیں کر رہے ہیں کہ اس کا تعلق اس مجلس سے نہ ہو کوئی بے فائدہ بات کر رہے ہیں تو ایسے بندے کے بھی اعمال برباد ہو جاتے ہیں اب مسئلہ یہ ہے کہ ہم شکایت کرتے ہیں کہ ہماری دعائیں قبول ہوتی نہیں ہیں ہم اگر غور کریں تو آج کل تقریبا ہم سب مسلمان اسی گناہ میں مبتلا ہیں اور یہ صحیح حدیث ہے صحیح روایت ہے بحیقی شریف میں تبرانی میں بھی ہے اور دوسری کتب احادیث میں بھی موجود ہے یہ حدیث بعض روایات میں پچاس سال کے اعمال برباد ہونے کا ذکر ہے اور بعض میں چالیس سال کے برباد ہونے کا ذکر ہے اور بعض میں ستر سال کے اعمال برباد ہونے کا ذکر ہے تو جب انسان کے اعمال ہی برباد ہو جائے تو پھر اس کے دعائیں کیسے قبول ہوگی اور اللہ کی رحمت ہے اس پر کیسے جو ہے وہ نازل ہوگی تو ان پانچ جگہوں میں احتیاط کرنی چاہیے مسجد میں اس لیے کہ مسجد عبادت کی جگہ ہے اللہ کی یاد کی جگہ ہے اور انسان اللہ کی یاد اور ذکر چھوڑ کے دنیاوی باتوں میں لگ جاتا ہے تو ناراضی کا تو سب بھی بنے گا جنازگاہ میں ایک میت پڑا ہوا ہوتا ہے تو چاہیے کہ ہمیں موت یاد آ جائے جس طرح اس بندی کی میت پڑی ہے اس کی ڈیڈ باڈی پڑی ہے لیکن ایک دن ہم بھی اس دنیا سے اسی طرح جائیں گے تو چاہیے کہ ہم اللہ کو راضی کریں اللہ کو یاد کریں اللہ کو راضی کرنے کے بجائے یاد کرنے کے بجائے عثمت کے لیے مغفرت کی دعا کرنے کے بجائے جب ہم دنیاؤں باتوں میں لگے ہوتے ہیں اس کا مطلب ہے ہمارا تعلق دنیا سے جوڑا ہوا ہے شیطان نے ہمارے اوپر محنت کی ہوئی ہے اس لیے اللہ پاک اعمال برباد کرتے ہیں اس بندوں کے اسی طرح اذان کے وقت حیا علیہ حیا حیال, حیال الفلاح کی ندائے اور آوازیں جو ہیں لگائی جاتی ہے کامیابی کی طرف آؤ اور انسان کہتے ہیں کہ نہیں میں نے تو دنیاوی باتیں کرنی ہیں کاروبار کی باتیں کرنی ہیں جی اتنا میں نے بیچا اتنا میں نے خریدا اتنا فلاح و نقصان ہوا اتنا جو ہے وہ اس نے کھمایا میں نے کھمایا تو انسان کی جب پوری دھیان آزان کے بجائے دنیاوی باتوں میں ہو تو انسان برباد ہو جاتے اس کے عمال کسی طرح تلاوت قرآن پاک وہاں جنت دوزخ کا ذکر ہو رہا ہے اللہ کے غضب رحمت کا ذکر ہو رہا ہے اور کامیابی ناکامی کا اور اسی طرح اللہ پاک کے احکامات ذکر ہو رہے اور انسان اس کو اگنور کر کے دنیاوی باتوں میں لگا رہتا ہے تو ظاہری بات ہے کہ پھر تباہی کا جو سبب بنے گا وہی اسی طرح علماء کی مجلس یہ ادب کی مجلس ہے کیونکہ العلماء و الانبیاء عالم لوگ انبیاء کے وارث ہیں تو انبیاء کے وارث کے سامنے ایک بندہ جب دنیاوی بات کر رہا ہوں عالم کا چہرہ دیکھ کے انسان کو آخرت کی یاد آنی چاہیے اور ایک بندہ جو ہے علماء کی مجلس میں بیٹھ کے دنیاوی باتیں کر رہو فضول باتیں کر رہو تو ایسے لوگوں کے اعمال برباد ہو جاتے ہیں اللہ کریم سے دعا ہے کہ ہم سب ایسے باتوں میں سے گریز کرے ایسے باتوں سے گریز کرے اور ایسی جگہوں میں بات کرنے میں احتیاط کرے جب ایک بندہ مسجد میں بیٹھا ہو تو چاہیے کہ وہ اللہ کے ذکر میں مجھے